اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ ان دا نیم آف اللہ، دا موسٹ بینیفیشینٹ، دا موسٹ گریشیس، دا موسٹ مرسیفل۔ گڈ مارننگ ٹو آل ریسپیکٹیو پیرنٹس اینڈ ڈیئر اسٹوڈنٹس۔ تمام محترم والدین اور پیارے بچوں کو میرا سلام پہنچے۔ لیٹ می انٹروڈیوس مائی سیلف، مائی نیم از اکرو اینڈ آئی ایم یور میتھ ٹیچر۔ آئی ہوپ ایوری ون لوز ٹو لرن میتھ ود می۔ میں ہوں آپ کی میتھ کی ٹیچر، امید کرتی ہوں سب کو میرے ساتھ میتھ سیکھ کر اچھا لگے گا۔ سو آر یو ایکسائٹیڈ آور ٹوڈے ٹاپک؟ آج کے ٹاپک کے بارے میں کے متعلق آپ لوگ ایکسائٹیڈ ہیں؟ آر یو ریڈی؟ آپ تیار ہیں؟ سو لیٹ اسٹارٹڈ ود می۔ سو آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے، آور ٹوڈے از ٹاپک از اے کانسیپٹ آف ٹال اینڈ شارٹ۔ ٹال اینڈ شارٹ، لمبی اور چھوٹی اشیاء کے بارے میں جو کانسیپٹ ہے اس کو کلیئر کریں گے، اینڈ لانگ اینڈ شارٹ، لمبی اور چھوٹی اشیاء کے بارے میں بھی ہم اپنا کانسیپٹ کلیئر کریں گے۔ ٹال اینڈ شارٹ اینڈ لانگ اینڈ شارٹ، ٹال اینڈ شارٹ اینڈ لانگ اینڈ شارٹ، دا کانسیپٹ آف ٹال اینڈ شارٹ اینڈ لانگ اینڈ شارٹ۔ سو واٹ از دیز آر مینی تھنگس اوور ہیئر، لیٹس سی دا ایگزامپل نمبر ون۔ دیز آر لک لائک مارکرز، پینز یا پھر کیریونس کی ٹائپ سے دکھائی دے رہے ہیں، بٹ ون از اسمال اینڈ اندر از ٹال، ون از لانگ اینڈ اندر از لانگ، ون از شارٹ اینڈ اندر از لانگ، ون از شارٹ اینڈ ادر از لانگ۔ لک اندر ایگزامپل، دیز آر ٹو برشز ان اے گرین کلر، بٹ دے آر ڈفرنٹ ان سائزز، لیکن یہ دونوں ہی سائزز بھی مختلف ہیں۔ سو وٹ از دس، اس کا سائز کیا ہوگا؟ دیز از لانگ اینڈ دیز از شارٹ، دیز از لانگ اینڈ دیز از شارٹ۔ So, these are pencils. What are these? These are pencils. And tell me, this is short or long? Tell me. This is short. Bravo. And this is long. What is this? This is long pencil. And this is short one. Look. These are markers. What is this? These are markers and they are different in sizes. یہ sizes میں مختلف ہیں۔ Tell me, what is this marker in size? یہ سائز میں کتنا ہے؟ How much? تو یہ لانگ ہے، لانگ۔ This is long one and this is short one. This is long one and this is short one. اگین ہم کچھ ایگزامپلس کو دیکھیں گے۔ اب ایگزامپل نمبر ون دیکھ لیتے ہیں۔ دے آر ٹو اسکیلز اینڈ بوتھ آر ان ڈفرنٹ سائزز، ون از شارٹر اینڈ اندر از لانگر، شارٹ اینڈ لانگ۔ اینڈ دے آر ٹو گرلز ہیمنگ ہیئرز، شارٹ اینڈ لانگ۔ وچ ون ہیز اے لانگ ہیئر؟ دیز ون اورینج ہیئرز، دس گرل ہیز اورینج ہیئرز، اس لڑکی کے اورینج بال ہیں اور یہ لانگ ہے، اور اس کے بلیک بال ہیں اور یہ ہیں شارٹ۔ دیز دیر آر ٹو ٹائز اینڈ وچ ون از شارٹر؟ ٹیل می، دیز ون از شارٹر اینڈ دیز ون از لانگر، دیز ون از شارٹر اینڈ دیز ون از لانگر۔ There are two saws, دو آریاں ہیں، and you will tell me which one is longer. This one is longer. And which one is shorter? This one is shorter. This one is longer and this one is shorter. سو امید کرتی ہوں سب کو یہ چھوٹے بڑے کا کانسیپٹ بہت بہترین طریقے سے سمجھ میں آیا ہوگا۔ آپ نے اپنی زندگی دو چیزوں، سیم چیزوں کو دیکھنا ہے اور دیکھنا ہے ان میں سے کون سی چھوٹی اور کون سی بڑی ہے، تاکہ آپ کو معلوم ہو سکے آپ کو کانسیپٹ آف ٹال اینڈ لانگ اینڈ شارٹ اینڈ لانگ سمجھ میں آ چکا۔ ڈن۔ سو آج کا ہمارا یہ ٹاپک یہیں تمام ہوتا ہے، ختم ہوتا ہے۔ امید کرتی ہوں سب جیسے تندرست رہیے گا، صحت یاب رہیے گا اور کرونا سے خود کو محفوظ رکھیے گا۔ گڈ بائے، خدا حافظ، پھر ملیں گے۔